نمازوں میں تقسیم کریں تو ہر نماز میں چار صفحے ہوتے ہیں. اگر ہر نماز کے پہلے یا بعد سے چار صفحے روزانہ پڑھنے کا معمول بنا لیں تو ایک مہینے میں قرآن ختم ہو سکتی ہے انشاءاللہ. اگر اس مہینے میں دو قرآن ختم کرنے ہوں تو چار صفحے نماز سے پہلے اور چار نماز کے بعد تلاوت کریں.